بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواب کے اندر مٹھائی دیکھنے کی کیا تعبیر ہے؟ ناظرین، اس کی مختلف صورتیں ہیں۔ مثلا خواب کے اندر مٹھائی دیکھنا، مٹھائی کھانا، مٹھائی بانٹنا، تو ہر صورت میں تعبیر اس کی بدل جاتی ہے۔ اس لیے ہماری پہلی گزارش یہ ہے کہ ویڈیو کو شروع سے آخر تک دیکھا کریں تاکہ مکمل تعبیر ہمارے علم میں آ سکے۔ اور جن احباب نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل خوابوں کی دنیا کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں، لائک کیا کریں، شیئر کیا کریں، کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کیا کریں۔ ناظرین، خواب کے اندر مٹھائی دیکھنا، اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ خواب دیکھنے والے شخص کو اللہ تعالیٰ خوشخبری دینے والے ہیں، اس کے لیے بہت اچھا یہ خواب ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس پر انعام ہونے والا ہے، خیر اور برکت اسے ملنے والی ہے۔ اسی طرح سے خواب کے اندر اگر کوئی شخص دیکھتا ہے اس نے مٹھائی کھائی ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے خواب دیکھنے والے شخص کو اللہ تعالیٰ وہاں سے رزق عطا فرمائیں گے جہاں سے اس نے گمان بھی نہیں کیا ہوگا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسے خوشخبریاں ملیں گی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسے آسانیاں ملیں گی، اس کے رزق کے اندر اللہ تعالیٰ کشادگی عطا فرمائیں گے۔ بہت ہی اچھا یہ خواب ہوتا ہے اگر کوئی شخص خواب کے اندر مٹھائی کھاتے ہوئے خود کو دیکھتا ہے، خواب وہ دیکھنے والا مرد ہو یا عورت ہو، سب کے لیے یہ خواب بہت اچھا ہوتا ہے۔ اسی طرح سے اگر کوئی شخص دیکھتا ہے خواب کے اندر مٹھائی، لیکن وہ مٹھائی خراب شدہ ہے، صحیح نہیں ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے خواب دیکھنے والے شخص کی بیماری، اس میں اضافہ ہونے والا ہے۔ اگر وہ صحت مند ہے تو وہ بیماری کی طرف جانے والا ہے۔ اسی طرح لوگوں کے اندر مٹھائی بانٹنا، اگر کوئی شخص ایسا خواب میں دیکھتا ہے تو یہ خواب دیکھنے والے کے لیے بڑی خیر اور برکت والا خواب ہے، اور اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس شخص سے لوگوں کو فائدہ پہنچے گا کہ لوگوں میں مٹھائی بانٹ رہا ہے۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر یہ دیکھتا ہے تو ایسا خواب دیکھنے والے کے لیے یہ خواب بہت ہی اچھا ہے، اس سے اللہ تعالیٰ لوگوں کے کام کروائیں گے، لوگوں کے یہ کام آئے گا، لوگوں کے ساتھ خیر خائی کرے گا، لوگوں کے ساتھ بھلا کرے گا، تو یہ بہت اچھا خواب ہے۔ تو ناظرین، اچھے خواب پر اللہ تعالیٰ کی تعریف اور برے خواب پر اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ پناہ طلب کرنی چاہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔